دنیا میں گفتگو کے لیے بہت سارے ٹاپک اور بہت سارے عنوانات ہیں. سب سے مشکل موضوع گفتگو کرنے کے لیے اگر کوئی ہے تو میرا شریف ہے. بہت مشکل موضوع ہے. ہر بحث کے اندر 100 بحثیں اور ہر 100 بحث کو اگر آپ کھولتے چلے جائیں تو اس کے اندر 1000 بحثیں. بہت اختلافات, بہت باتیں کہ انسان کی عقل جو ہے وہ حیران ہو جاتی ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی کا کرم رہا علماء کرام اور مفسرین پر کہ انہوں نے جو کچھ لکھا یہ اپنی بساط کے مطابق لکھا. ورنہ تو حضور نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ ابو بکر میری حقیقت کو سوائے میرے رب کے کوئی اور نہیں جانا. تو یہ تو علماء کے علوم کی حد ہے جو انہوں نے لکھ دیا. صرف اتنی ہی میرے حضور کی تعریفیں اور اتنی ہی حضور کی نعتیں نہیں ہیں. حضور کی نعتیں اور حضور کا مقام اور مرتبہ یہ حضور جانتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی جانتا ہے.